अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं इरफान चौधरी। हम इस वक्त खड़े हैं गुलशन इकबाल पार्क गुजरांवाला और मेरे पीछे एहतजाज हो रहा है जो कि साहबज़ादा हक खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार जो गदी नशीं है बिलावड़ा शरीफ के, और माँ बहन इकरारुल हसन जो एंकर पर्सन है ARY न्यूज़ के, तो उसके हवाले से जो है ना एहतजाज रिकॉर्ड करवाया जा रहा है। कह रही हूँ, पहले मैं एक नारा लगाऊंगा कि ताजदारे ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद ताजदारे ख़त्म नबूवत जिंदाबाद जिंदाबाद। देखें, जो हक खतीब साहब हैं, मैं उनके पास खुद गया हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह वो एक तो सारी रात अपने जो मरीज़ आए होते हैं उनसे मिलते हैं, हर बंदे से मिलते हैं और दुआ देते हैं। उनकी एक बात मुझे बड़ी अच्छी लगती है, वो कहते हैं या अल्लाह मेरे पास उन लोगों को भेजना जिनके मुकद्दर में आपने शफा लिख दी है। ठीक है, ये बहुत बड़ी बात है कि वो अल्लाह से शफा मांगते हैं लोगों के लिए। तो उनके लिए जो बयान आ रहे हैं वो बिल्कुल गलत हैं, मैं उसकी तरदीद करता हूँ और मैं ख़त्म नबूवत पे नारा लगाता हूँ। जो ख़त्म नबूवत का पहरा देने वाले हैं, मैं उनके ग़ुलामों का ग़ुलाम हूँ। ठीक है, वो अल्हम्दुलिल्लाह एक जो मौजूदा सूरत हाल है, गरीबों के लिए एक मसीहा बने हुए हैं और दुखी लोगों के लिए समझ लें कि वो दुआ के तौर पे इस्तेमाल हो रहे हैं। वो सब के लिए दुआ करते हैं, अल्लाह पाक शफा देता है। और वो खुद ये कहते हैं कि मैं कुछ नहीं हूँ, ये ताजदार ख़त्म नबूवत का समझ लें कि वसीला बना हुआ हूँ, उनके सदक़े ये सारी शफाएँ मिल रही हैं। ठीक है, मैं एक पाकिस्तान नज़रियाती पार्टी की तरफ से कैंडिडेट हूँ, PP 65 का। शहीर सियालवी साहब हमारे चेयरमैन हैं। ठीक है, मैं कोई समझ लें कि 2 दफ़ा गया हूँ उनके पास और शफा लेके वापस आया हूँ। ऐसी शफा जो इधर से मुझे नहीं मिली थी, वो शफाएँ उधर से मिली हैं। इसलिए सब लोगों से अपील है कि आप ताजदार ख़त्म नबूवत के झंडे को मजबूती से पकड़ लें, जैसे उन्होंने पकड़ा हुआ है। मेहनत करें। शुक्रिया। मेरे भाई, आपको मसला क्या था ये पूछा, अब हमारी कौन सी सर, मेरी वाइफ को ये जो आप जानते हैं जिन वगैरह का मसला बन गया हुआ था और 3 माह से मैं बहुत परेशान था, इधर जा रहा हूँ उधर जा रहा हूँ, लेकिन एक दफ़ा उधर जाने से वो ठीक हो गई। दूसरी दफ़ा मैं खुशी से गया था और ये दुआ लेके आया था कि इंशाल्लाह नेक्स्ट इस तरह का अल्लाह पाक ने शफा दे दी है। अब अल्लाह पाक का करम है मुझ पे। ताजदार ख़त्म नबूवत जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपका शुक्रिया, और आज के इस मैं प्रोग्राम के तवस्सुल से ये कहना चाहता हूँ कि जिस दौर में हमारे पाकिस्तान के अंदर फ़िरका वरीयत की फ़िज़ा को आलूदा किया जा रहा हो, बैरूनी ताकतें पाकिस्तान को तोड़ने में जुड़ी हों, जब हमारे हमसाया इस्लामी ममालिक फ़िरका वरीयत की आड़ में हमारे बार्डरों पे हमले करने पे तुले हों, इस दौर में, इस माहौल में मुसलमानों का मुसलमानों से इंतशार करवाना और मुसलमानों का आपस में इख्तलाफ पैदा करना, ये किसी मुहिब वतन का काम नहीं हो सकता, ये किसी मुहिब इस्लाम का काम नहीं हो सकता, ये किसी बैरूनी ममालिक के आलाकार का काम हो सकता है। और मैं ये समझता हूँ कि इस दौर में एक ऐसे बुज़ुर्ग के ऊपर इल्ज़ाम तराशी करना, और मैं ये समझता हूँ ये लोगों को फैज़ मिले या ना मिले ये अलग का मैटर है। जो ताजदार ख़त्म नबूवत का उन्होंने अलम बुलंद किया हुआ है, ख़त्म नबूवत की परचम को थामा हुआ है उन्होंने, मेरे ख्याल से उनकी हमायत करने के लिए, उनकी तईद करने के लिए ये बात काफ़ी है। जिस बंदे ने सरकार के नमूस की बात की, जिसने नमूस रिसालत की बात की, चाहे वो गाजी इल्मुद्दीन शहीद हो, चाहे वो मुमताज़ कादरी हो, चाहे वो आज के दौर में हक खतीब हुसैन अली बादशाह साहब हों, हम उनके साथ खड़े हैं और सिसा पलाई दीवार की तरह साथ खड़े हैं इंशाअल्लाह ताला। और इसमें जो मैं एक चीज़ अपने दोस्तों को, अपने पाकिस्तान के अवाम को और ख़ास तौर मुसलमानों को बताना चाह रहा हूँ कि आपने फ़िरका वरीयत की हवा को आग नहीं देनी। आपने सिर्फ ये चीज़ देखनी है कि जो मेरा खुदा यूसुफ़ को जेल से निकाल कर मिस्र का बादशाह बना सकता है, जो मेरा खुदा बग़ैर किसी बाप के इज़्ज़त सल्लल्लाहु को पैदा कर सकता है, जो मेरा खुदा बड़े बड़े मोज़े दिखा सकता है, और जब उसने काम लेना होता है तो अब्बा बिलों से हाथी मरवा लेता है, जब उसने काम लेना है तो वो जल्दी आग को ठंडा कर देता है, जब उसने काम लेना है तो फिर खुदा हक खतीब हुसैन अली बादशाह साहब गया, ये मुझे से निकम्मे से भी काम ले सकता है। इसलिए इस चीज़ों से बाहर निकलना चाहिए हमें। अगर किसी को फैज़ मिल रहा है तो उसका शुक्रिया अदा करना चाहिए और उनको सपोर्ट करनी चाहिए। और मैं समझता हूँ, मैं मज़म्मत करता हूँ वो नाम नियाज साफ़ी की, और उस चैनल को मैं ऐसा समझता हूँ नहीं था कि इस तरह की हरकत करेंगे। मैं उनकी पुरज़ोर मज़म्मत करता हूँ और उनको मैं ख़बरदार करता हूँ कि आप पाकिस्तान के अंदर ख़ास तौर इस माहौल में
فرقہ وریت کی فضا کو بلند کرنے میں کردار ادا نہ کریں اور اپنے حرکتوں سے باز رہیں۔ ہم آج بھی جو ختم نبوت کا نعرہ لگائے گا اس کے ساتھ کھڑے ہیں، کل کو اقرار الحسن بھی ختم نبوت کا نعرہ لگائے گا اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ مگر آج کے دور میں ہم حق خطیب حسین علی بادشاہ صاحب کے ساتھ کھڑے ہیں، کیونکہ ان کا ایک ہی سلوگن ہے، تاجدار ختم نبوت زندہ آباد۔ آج ہم نے یہ پروگرام اس وجہ سے کر رہے ہیں کہ جو اقرار الحسن اے آر بھائی کا جس نے ایسے الفاظ استعمال کیے ہیں حق خطیب علی سرکار بادشاہ کی شان میں کہ وہ ایسے ہیں وہ ایسے ہیں، ہم اس بارے میں اس پروگرام کو ترتیب دے رہے ہیں اور ہم یہ اقرار الحسن کو کہنا چاہتے ہیں کہ تم جو اولیاء اللہ اور درباروں کے خلاف یہ آواز اٹھا رہے ہو کہ یہ ایسے ہیں ایسے ہیں ایسے ہیں، اس کو بند کر دو۔ ہم بھرپور طریقے سے مذمت کرتے ہیں اس بات کی کہ تم اے آر وائی چینل اور یہ سارا جو نظام تمہارا یہ تم نے چلایا ہوا ہے یہ بند کرو، کیونکہ اولیاء اللہ کے درباروں پر صرف اور صرف اللہ نے خیریں ہی عطا کی ہوئی ہیں۔ اللہ رب العزت نے وہاں مریضوں کے لیے بہت سارے مریض حق خطیب علی سرکار بادشاہ کی خدمت میں آتے ہیں اور وہ وہاں سے شفا یاب ہوتے ہیں۔ یہ ہم نے دیکھا ہے، اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، یہ سارا منظر ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور یہ منظر بالکل حقیقت ہے کہ وہاں لوگ شفا یاب ہوتے ہیں۔ اور جو اللہ نے ان کو یہ عطا کیا ہوا ہے یہ کوئی آج کا نہیں ہے، یہ کئی سالوں کا، کئی 30 40 50 سالوں سے پہلے ان کے باپ دادا سے یہ کام وہ کر رہے ہیں۔ اللہ کے ان کے جو سنجف علی سرکار جو ان کے والد صاحب ہیں وہ بھی 50 ہزار بندوں کو، لاکھ بندوں کو ایک بار دم کرتے اور اللہ سب کو شفا دے دیتا۔ میرے اقرار الحسن میں تم سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ بات سنو، حق خطیب علی سرکار کا ایک ہی نعرہ ہے، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد۔ تو بات یہ ہے کہ بات سنو، حق خطیب علی سرکار کا یہی بیانیہ ہے کہ جو اے اللہ میرے پاس اس کو بھیج جس کے مقدر میں اب تم نے شفا اور مہربانی لکھ دی ہے، میرے پاس اس کو نہ بھیجنا جس کے مقدر میں تم نے شفا اور کرم نہ لکھا ہو۔ خطیب صاحب کا تو یہ بیانیہ ہے، وہ خطیب صاحب کے دو ہی منشور ہیں، ایک تو اللہ تاجدار ختم نبوت کی آواز لگانا، دوسرا اللہ کی مخلوق کی خدمت کرنا۔ اقرار الحسن سن لے ہماری بات، ہم گجرانوالے سے تمام میڈیا سیل سے تمام بندے اکٹھے ہوئے ہیں اور ہم تمہیں بھرپور طریقے سے مذمت کرتے ہیں کہ اس کام سے رک جا، اس کام سے تو رک جا، اس میں بہتری ہے، کیونکہ جو اولیاء اللہ کے خلاف چلتا ہے وہ اللہ کا دشمن ہوتا ہے اور جو اللہ کا دشمن ہے وہ ساری کائنات کا دشمن ہے۔ تو اس لیے بات یہ ہے کہ آج ہمارا پروگرام بنانے کا مقصد یہ تھا کہ لوگوں کو یہ ویو دکھایا جائے کہ ہم جو حق خطیب علی سرکار جو جن کی بات کر رہے ہیں ان میں کتنی صداقت ہے اور کتنی سچائی ہے۔ اس سے پہلے ایک پروگرام ہوا ہے جس میں تمام مریض اکٹھے ہوئے تھے اور ان مریضوں نے بتایا ہے کہ ہم کس کس مرض میں مبتلا تھے اور اللہ نے ہمیں حق خطیب علی سرکار بادشاہ سرکار کے جو دربار پر گئے اور اللہ نے ہمیں شفا دی۔ اللہ رب العزت اولیاء اللہ قرآن میں صاف فرماتا ہے کہ جو میرے اولیاء کے دشمن ہیں، جو ولی اللہ کے دشمن ہیں، وہ میرے دشمن ہیں۔ اس لیے اقرار الحسن ہم تم سے یہ اس چیز کی پرزور مذمت کرتے ہیں کہ اس کام سے باز آ جاؤ۔ یہ تم اکیلے میڈیا والے نہیں ہو، تم اکیلے نہیں ہو جو تم اپنا چینل چلا رہے ہو اے آر وائی کے علاوہ بھی بہت سارے چینل ہیں، بہت سارے میڈیا ہے، تم اکیلے نہیں ہو، یہ بہت سارے چینل اور ہم خود روزنامہ خبریں چینل 5 سے حق خطیب علی سرکار کی حمایت میں پورا اعلان کرتے ہیں اور ہم یہ کہتے ہیں کہ حق خطیب علی سرکار بادشاہ نے جو آج تک کر رہے ہیں ادھر جو دربار پہ سسٹم چل رہا ہے وہ بالکل ٹھیک چل رہا ہے، اور بے شمار لوگ ایسے ہیں، بے شمار ایسے لوگ ہیں جو وہاں سے شفا یاب ہو چکے ہیں، وہاں سے کامیابی لے چکے ہیں۔ حق خطیب علی سرکار بادشاہ وہ ان کا ایک ہی منشور ہے، جس کی سب کو تکلیف ہے وہ تاجدار ختم نبوت کی آواز لگاتے ہیں، وہ ان کا یہ منشور ہے۔ وہ جب تک وہ کہتے ہیں میری زندگی ہے، جب تک میرے سانس میں سانس ہے، میں تاجدار ختم نبوت کی آواز لگاتا رہوں گا۔
اور میری بات سن لے اقرار الحسن جو تاجدار ختم نبوت کی آواز لگاتے ہیں ہم ان کے غلاموں کے بھی غلام ہیں. یہ بات سن لے, ہم ان کے غلاموں کے بھی غلام ہیں اور ہم اس بات پہ پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں. ہم یہ نہ سوچو کہ یہ صحافت ہے جو تم کر رہے ہو, یہ صحافت نہیں ہے, یہ بلیک میلنگ ہے جو تم کر رہے ہو, یہ غلط کر رہے ہو. یہ صحافت نہیں ہے. صحافت اس کو کہتے ہیں جو کسی کی قدر کرے, جو کسی کی عزت کرے. تم صحافت کر رہے ہو, یہ کوئی صحافت ہے؟ تھوڑا سا تمہیں ذرا کا کوئی تڑکا لگاتا ہے تم پھر بعد میں پیچھے ہو جاتے ہو. بات یہ ہے کہ اپنی ان حرکات سے تم باز آ جاؤ, یہ تمہارے لیے زیادہ بہتر ہے. کیونکہ ہم تمہیں یہ کہتے ہیں تم اللہ کے دشمن نہ بنو, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دشمن نہ بنو. کیونکہ یہ اولیاء اللہ اور اس کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کام ہے اس کام کو لے کے چل رہے ہیں, یہ تبلیغ کر رہے ہیں, یہ کام کر رہے ہیں, اس میں فروغ دے رہے ہیں. اگر تم ان کو باز کرنا چاہو گے تو اللہ تمہیں باز کر دے گا, تمہاری زبان بند کر دے گا. اس لیے بہتر ہے کہ ہم تمہارے کام کی پرزور مذمت کرتے ہیں اور گوجرانوالے سے ہم سب ساتھی, ہم سب میڈیا والے مل کر تمہارے اس کام کی مذمت کرتے ہیں. اگر تم اس کام سے باز نہ آئے تو ہم ARY کا بائیکاٹ کریں گے. ہم ایک ہی صدا آواز بلند کرتے ہیں جو ہمارے ہاں خطیب علی سرکار نے بلند کی, تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد, تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد, تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد.